اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله انهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بانهم امنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن مجید میں جو مدنی صورتوں کا یہ سب سے بڑا گلدستہ ہے اس کے ہم چار جوڑے پڑھ چکے ہیں، تین جوڑے سورہ حدید اور سورہ مجادلہ، پھر سورہ حشر اور سورہ ممتہنہ، پھر مرکزی جوڑا سورہ صف اور سورہ جمعہ۔ سورہ صف میں نے ایک بات کہی تھی کہ بعد میں جائزہ لے لیں گے، اگر تو ایمان حقیقی اور جہاد فی سبیل اللہ کا راستہ انسان اختیار کرے، وہ تجارت جو اللہ نے بتائی ہے، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، اس کا کیا حل ہے، کیا تجارت ہے، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، یہ اگر کرتے ہو تو عذاب علیم سے بھی چھٹکارا ہے، تمہارے گناہ بھی معاف کر دیے جائیں گے، جنتوں میں داخل کیے جاؤ گے، مساکن طیبۃ فی جنات عدن دیے جاؤ گے، ایک خاص حد تک تمہارے ایمان اور عمل صالح کی جب ہم جانچ پرکھ کر لیں گے اور ثابت ہو گئے کہ تم نے حق ادا کر دیا تو دنیا میں نصرت بھی آئے گی، فتح بھی ملے گی، اور سب سے بڑی بات یہ کہ تم اللہ کے مددگار قرار پاؤ گے۔ نہیں کرتے ہو اور ایمان کے دعوے ہیں اور اللہ سے محبت کے اور رسول سے عشق کے، تو کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ تعالیٰ کی بیزاری شدید ہوتی چلی جا رہی ہے تمہارے اس طرز عمل پر، اور آگ سے چھٹکارا پانے کا خیال تمہارا خود ساختہ خیال ہے، امید موہوم ہے، اس لیے کہ کلام جو ہے یہ محمل کلام نہیں ہے، هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم، وہ تجارت تمہیں بتائی جائے جو عذاب علیم سے چھٹکارا دلا دے، وہ نہیں کرتے ہو اور چھٹکارا ہو گیا تو پھر یہ کلام غلط ثابت ہو گیا، پھر یہ کلام محمل ہے، بے معنی ہے۔ کرتے ہو تو سب کچھ ہے، اس کو کہتے ہیں ہماری فزیولوجی میں آل اور نن لا، وہ چیز ہوگی تو پوری ہوگی، نہیں ہوگی تو دیر ہو جائے گی، پرسنٹیج نہیں ہے بیچ میں۔ مسلز کے بارے میں یہ والنٹری مسلز جو ہوتے ہیں ان کی کنٹریکشن جو ہوتی ہے آل اور نن، اگر تو اسٹیمولس پورا مل جائے گا تو پوری کنٹریکشن ہوگی، اور اگر وہ اسٹیمولس جو ہے کم ہے تو بالکل نہیں ہلے گا، وہ یہ نہیں کہ وہ درمیان میں، آل اور نن لاؤ۔ اچھا، اس کے لیے جو آدمی چاہیے کیسے ٹرین کرنا، کیسے تیار کرنا، وہ سورہ جمعہ۔ اب یہ جو دوسرا، بلکہ کہنا چاہیے کہ جو چوتھا جوڑا آ رہا ہے، اس میں ایک تو ترتیب آپ الٹی دیکھ رہے ہیں، پہلے آ رہی ہے وہ سورت جس میں کہ تسبیح کا ذکر نہیں ہے، بعد میں آئے گی سورہ تغابن جس میں تسبیح کا ذکر ہے۔ دوسری بات یہ کہ یہاں نفاق کا تذکرہ ہے اور سورہ تغابن میں ایمان حقیقی پر جامع ترین سورت ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ وہ مباحث، اب نفاق کی جو بحثیں آئی ہیں سورہ نساء اور سورہ توبہ کا تو اکثر حصہ اس پر مشتمل ہے، اور بھی تقریباً تمام مدنی صورتوں کے اندر وہ ذکر موجود ہے، کہیں ذرا ڈھکا چھپا ہے جیسے سورہ بقرہ میں، کہیں کھلم کھلا ہے، اعلانیہ ہے۔ اسی طریقے سے ایمان کی بحثیں تو پوری مکی قرآن میں پھیلی ہوئی ہیں، اور اس کے بلکہ اور خلاصے نکال نکال کر بہترین جو ہے مدنی قرآن میں بھی لکھ دیے گئے ہیں، آیات الآیات ہے، آیت الکرسی ہے، لیکن ایک خلاصہ 11 آیتوں پر مشتمل نفاق کی حقیقت پر یہ سورہ منافقون، یہ منفی ہے، مثبت شے کہ ہے ایمان. 18 آیتوں پر مشتمل جامع ترین سورت قرآن حکیم کی ایمان کے موضوع پر سورہ تغابن. نفاق کے بارے میں چند باتیں سمجھ لیجئے جو اگرچہ پہلی بحث میں بہت آ چکی ہیں، لیکن آج پھر میں بتا دینا چاہتا ہوں. نفاق کی دو قسمیں، ایک وہ شخص جو شعوری طور پر دھوکہ دینے کے لیے ایمان لایا، وہ شروع ہی سے منافق ہے، ایک دن بھی اسے ایمان کی لذت نصیب ہوئی نہیں. سورہ آل عمران میں اس کی مثال موجود ہے، سازش کی، صبح کو ایمان لاؤ شام کو مرتد ہو جانا، تاکہ یہ اسلام کی جو ساکھ بن گئی ہے، گڈ ول بن گئی ہے، یہ ختم ہو جائے. تو ظاہر بات ہے جیسے کہ فرمایا گیا سورہ مائدہ میں وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ، وہ کفر کے ساتھ ہی داخل ہوئے تھے اور کفر کے ساتھ ہی نکل گئے، ان پہ ایک لمحہ بھی ایمان حقیقی کا آیا ہی نہیں. یہ بہت کم لوگ تھے اس قسم کے منافق. اصل منافق جو وہ کون تھا؟ دعوت آئی، دعوت نے قبول، دل نے قبول کیا، بات ٹھیک ہے، صحیح بات ہے، چلو پیش قدمی کرو، لیکن تھے کم ہمتیں، بزدل، تھڑ دلے. اب ظاہر بات ہے یہ دعوت تھی انقلابی دعوت، انقلابی دعوت میں تصادم کے مراحل آتے ہیں، اور وہاں جو ہے تکلیفیں، آزمائشیں، مصیبتیں، ایثار مال، بذل نفس، یہاں تک کہ وہ مرحلہ بھی آ سکتا ہے کہ نقد جان ہتھیلی پر رکھو اور میدان میں آ جاؤ. اب جو ذرا کمزور لوگ تھے ان کی ٹانگیں ذرا ہلنی شروع ہوئی، کپ کپی. پہلا مرحلہ یہ ہوا ان میں کہ انہوں نے اپنی قصور کو ماننا، ہم سے خطا ہو گئی، غلطی ہوئی. یہ سورہ توبہ میں پڑھ چکے ہیں، خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا. اب یہ ہے کہ کسی وقت اچھے کام بھی کر رہے ہیں، کسی وقت کوئی برا کام بھی کر دیا، کبھی کوئی لبیک بھی کہہ دیا، کبھی کہیں کھسک گئے، لیکن اپنی غلطی مان لی کہ حضور ہم سے غلطی ہوئی، ہم کوئی جھوٹا بہانہ نہیں بناتے، آپ جو سزا چاہیں دے لیں، ہم حاضر ہیں. اس درجے کو کہیں گے ضعف ایمان، یہ نفاق نہیں ہے، ضعف ایمان. اگلا درجہ آتا ہے جب آدمی کی جو جھوٹی عزت نفس ہے، اخذت العزت بالاسم، وہ جھوٹی عزت نفس اسے کہتی کب تک مانو گے اپنی خطائیں، تو جھوٹا بہانہ کر دیا کرو، یہ تھا مسئلہ، وہ تھا مسئلہ، یوں تھا، ایسا تھا، خدا کی قسم نہیں. وہ تیسرا مرحلہ آئے، جھوٹا بہانہ جہاں شروع کیا نفاق شروع ہو. لہذا منافقین کے ضمن میں ہمیشہ آپ کذب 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 اس کو دیکھیں گے. اگلا مرحلہ آیا، انہوں نے دیکھا کہ یہ تو اب ہماری قسم، ہم بہانہ بناتے ہیں تو لوگ مسکراتے ہیں، کچھ تو سمجھتے ہیں کہ یہ جھوٹا بہانہ بنا رہا ہے، لہذا قسمیں کھا کر موقع کیا اپنی قسموں سے. یہ سیکنڈ سٹیج میں ٹی بی آ گئی، نفاق کی ٹی بی ان سیکنڈ سٹیج، جھوٹا بہانہ فرسٹ سٹیج، جھوٹی قسم سیکنڈ سٹیج. ایک عرصہ آتا ہے کہ اس کے بعد اس پر بھی اعتماد لوگوں کا اٹھ جاتا ہے، تو اب ان کے اندر ایک شدید قسم کا ریئیکشن پیدا ہوتا ہے، ایمان اور اہل ایمان کی دشمنی پیدا ہو جاتی ہے. اور یہ دشمنی سب سے زیادہ ٹارگٹ کرتی ہے قائد کو، اس نے ہمارے لیے ساری مصیبت کھڑی کر دی. ہم آرام سے اپنے مدینے میں آباد تھے، رہ رہے تھے، یہ آ گیا، اس نے آ کر یہ سارا جو ہے معاملہ ہمارے لیے، بھائی کو بھائی سے جدا کر دیا، خاندانوں میں رفت پیدا کر دی. اب ہماری دوستیاں تھیں ان سے اوس اور خزرج کی دوستیاں تھیں، ان تمام یہودی قبائل سے ہمارے وہ سارے حلیفی تعلقات ٹوٹ گئے. تو وہ ساری دشمنی جو ہے اب یہ عداوت بن جاتی ہے اہل ایمان کی، اور خاص طور پر اہل ایمان کے قائد جو اس وقت کون تھے؟ محمد الرسول اللہ. دس از دی تھرڈ سٹیج. یہ ٹی بی کی وہ تھرڈ سٹیج ہے جو پہلے کبھی ہو جاتی تھی تو ہم سمجھتے تھے کہ اب یہ لا علاج ہے. یہ ہے نفاق کی اصل حقیقت. اسی لیے اس وقت جو لوگ کسی تحریکی تصور سے آشنا ہی نہیں، انقلابی تصور دین ان کے سامنے آیا ہی نہیں، وہ منافق نہیں ہو سکتا، وہ ضعیف الایمان آدمی ہے. لیکن جو شخص ایک مرتبہ کسی تحریک کو، انقلابی تحریک کو قبول کر کے آگے آ جائے، اب وہ منافق ہو جائے گا اگر وہ ٹھیک نہیں چلتا ہے تو. یہ بات میری جو ہے آج پلے باندھ لیجئے. عام اس وقت مسلمان منافق نہیں، انہیں پتہ ہی نہیں کہ دین کا تصور یہ ہے، دین کا یہ مطلب ہے، مولویوں نے سمجھایا ہی نہیں. دین کا نام ہے نماز، روزہ اور لیلۃ القدر، مل گئی تو بیڑا پار، ساری زندگی کے سارے گناہ معاف. انہیں تو یہ تصور دیے گئے، حج کرائے تو پاک ہو کے آ گئے، اور عمرہ کیا تو پاک ہو کے آ گئے، باقی یہ کہ تم جس طرح چاہو کماؤ، لہذا وہ بھی چاہ رہے، وہ منافق ہونا بھی نہیں ہے، وہ ضعیف الایمان ہے، جو بھی ہے وہ اللہ تعالیٰ جو معاملہ ان سے کرے۔ جو شخص کسی حقیقی انقلابی اسلامی تحریک سے متعلق ہو جائے اس کو حق سمجھ کر، پھر اگر وہ پیچھے ہٹ رہا ہے اس لیے کہ قائد میں اسے کوئی چیز ایسی نظر آئی کہ یہ تو غلط کار انسان ہے، دھوکے باز انسان ہے، ٹھیک ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ اگر یہ طریقہ کار جو اس نے بتایا تھا یہ اس سے منحرف ہو گیا ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ جو اس نے طریقہ کار بتایا تھا اس وقت ہمیں معلوم ہوا تھا ٹھیک ہے، لیکن اب ہم سمجھتے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے، پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ یہ سب ٹھیک، اس میں نفاق نہیں ہوگا، لیکن محض اس لیے کہ اب مشقت کرنی پڑ رہی ہے، محنت کرنی پڑ رہی ہے، اپنے کیریئر پر آنچ آ رہی ہے، اپنے لیے جو ہیں اور زندگی کی لذتیں جو ہیں ان میں ہمارا گھاٹا پڑ رہا ہے، چاہیے کہ کبھی امیر نے ڈانٹ دیا ہے، یہ تو ہوتا ہے جماعتوں کے اندر ہوتا ہے، زجر بھی ہوتی ہے، توبیخ بھی ہوتی ہے۔ حضور نے یہاں تک بھی کہا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ جو لوگ نہیں آتے فجر کی نماز میں کسی اور کو یہاں پر امام بنا کر کھڑا کر دوں اور جا کر ان کے گھروں کو آگ لگا دوں، یہ بھی تو کہا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بہرحال اس وجہ سے اگر کوئی پیچھے ہٹا تو وہ اس پروسیس میں آ جائے گا، اس کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ، اے نبی جب آپ کے پاس آتے ہیں منافق اور وہ کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں، ہم اقرار کر رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، واللہ یعلم انك لرسول، اللہ جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، اللہ سے بڑھ کر اور کون جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، لیکن واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں، یہ دل سے بات نہیں کہہ رہے۔ اتخذوا ایمانہم جنتاً، پہلی سٹیج کاذبون کے حوالے سے یہ جھوٹے ہیں، نفاق کی پہلی سٹیج۔ پھر انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا، اتخذوا ایمانہم جنتاً فصدوا عن سبیل اللہ، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا کر اور اللہ کے راستے سے رک گئے۔ خدا کی قسم یہ مسئلہ تھا، میں اس لیے نہیں جا سکا، میری بیوی بیمار تھی، کوئی دیکھنے بھالنے والا نہیں تھا۔ انہم ساء ما کانوا یعملون، یہ بہت ہی برا کام ہے جو کر رہے ہیں۔ ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لا کر کافر ہوئے ہیں، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو دھوکے ہی سے ایمان میں داخل ہوئے تھے۔ تھوڑی سی پونجی انہیں ملی تھی ایمان کی، آئے تھے اس وقت بدنیت نہیں تھے، ان کی فطرت نے اپیل کیا تھا اس دعوت نے، لیکن اب جو پاؤں ان کے ہلے ہیں وہ انہیں کیا پتا تھا کہ یہ شہادت گاہ الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، یہ تو انہیں معلوم نہیں تھا، یہ تو معلوم نہیں تھا۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، وہ تو بن گئے تھے مسلمان جیسے آئے حضور، پورے اوس اور خزرج کے قائدین ایمان لا چکے تھے، سارا قبیلہ لے آیا، ٹھیک ہو گیا، انہیں کیا پتا تھا کیا کچھ آ رہا ہے اس کے پیچھے۔ یہ ایمان جو ہے یہ تو یوں سمجھیے کہ ٹپ آف دی آئس برگ ہے، اس کے نیچے جو اصل جو آیا ہے برف کا توتا، تو وہ پھر ان کے پاؤں ہیں۔ اس میں بھی جب تک اقرار ہو اپنی تقصیر کا تو وہ ذوف ایمان کہلائے گا، نفاق نہیں۔ خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا، ایسے لوگوں کا علاج بھی سورہ توبہ میں آ چکا ہے۔ لیکن جھوٹ بہانا پہلی منزل، جھوٹی قسم دوسری منزل، اور پھر عداوت آگے آئے گی چل کر اسی صورت میں۔ ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ اس لیے کہ ایمان لائے پھر کفر کیا۔ فطب علی قلوبہم، اب اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دی ہے۔ فہم لا یفقہون، اب یہ تفقہ حقیقی تفقہ سے خالی ہو چکے۔ وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، جب اے نبی آپ انہیں دیکھتے ہوں کہ جسم آپ کو بڑے اچھے لگتے ہیں، بڑے تن و توش والے ہیں۔ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، جب وہ آپ سے بات کرتے ہیں تو آپ بڑے غور سے سنتے ہیں۔ چودھری لوگ جو ہوئے، سرمایہ دار بھی ہوئے، چودھری بھی ہوئے، تو ان کی حیثیت ہے تو آپ توجہ سے سنتے ہیں ان کی بات۔ کانہم خشب مسندہ، اے نبی یہ تو ان سوکھی لکڑیوں کے مانند ہیں جو اپنے بل پر نہیں کھڑی ہوا کرتی، انہیں ٹیک لگا کر کھڑا کیا جاتا ہے۔ یحسبون کل صیحۃ علیہم، اندر سے اتنے بودے ہیں کہ ذرا سی آہٹ ہوتی ہے تو ان کی جان پر بن جاتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ پھر آئی کوئی مصیبت، کہیں اور سے پھر شاید کوئی حملے کی خبر آ رہی ہے، اور پھر کوئی جنگ ہوگی، پھر کہیں گے نکلو اللہ کے راہ میں۔ یحسبون کل صیحۃ علیہم، اپنے اوپر ہی سمجھتے ہیں ہر آہٹ کو۔ ہم العدو، یہ تیسری سٹیج ہے، یہ اب اصل دشمن یہ ہے۔ باہر کا دشمن جو آ رہا ہے ابو جہل لشکر لے کر یا ابو سفیان لشکر لے کر، وہ اتنا خطرناک نہیں اتنے کہ یہ ہے، یہ مارے آستین ہے، یہ اندر سے ڈنک مارنے والا۔ ہم العدو، اصل دشمن یہ ہے۔ فَاحْذَرْهُمْ، ان سے بچ کر رہو، چوکس رہو، چوکنے رہو، چاہے معاف کرتے رہو، یہ بات دوسری ہے۔ حضرت مسیح کا قول آپ کو سنا چکا ہوں کہ فاختہ کے مانند بے ضرر، لیکن سانپ کے مانند ہوشیار رہو۔ سانپ چوکنا کتنا ہوتا لیکن سانپ ضرر بھی پہنچا دیتا ہے۔ تم چوکنے تو ویسے رہو جیسے سانپ ہوتا ہے، بے ضرر ایسے رہو جیسے کہ فاختہ ہوتی ہے۔ حضور کی یہی شان تھی، جس نے آگے جھوٹی قدم کھائی جدا، ٹھیک ہے بھائی جاؤ، ٹھیک ہے، مروت، شرافت، جس پر کہ پھر اللہ کی طرف سے گرفت بھی آ گئی۔ عفو اللہ عنک لما اذنت لہم، اللہ معاف کرے آپ کو، یہ اللہ نے آپ کو معاف کر دیا، کیوں آپ نے ان کو اجازت دے دی؟ قاتلہم اللہ انا یوفکون، اللہ ان کو قتل کرے، گردن مارے اللہ ان کی، کہاں سے یہ پھرائے جا رہے ہیں۔ یعنی قسمت کی خوبی دیکھیے، ٹوٹی کہاں کمند، دو چار ہاتھ جب کہ لبے بام رہ گیا۔ محمد کا زمانہ نصیب ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی دعوت پر لبیک کہنا نصیب ہو گیا، یہ نصیب اللہ اکبر لوٹنے کی جائے، لیکن کہاں سے یہ واپس پھرے، کس جگہ کمند ٹوٹی ہے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، جب ان سے کہا جاتا آؤ بھائی غلطی مان لو اپنی، تو اللہ کے رسول تمہارے لیے استغفار کریں گے۔ تو رسول کی دشمنی تو ان کے دل میں بنی ہوئی ہے، کیسے آئیں؟ جب کہا جاتا آؤ تمہارے لیے اللہ کے رسول استغفار کریں گے اللہ سے، لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ، وہ اپنے سروں کو مٹکا، جی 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 آئیں گے ٹھیک ہے، ذرا میں بعد میں آؤں گا۔ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ، اور آپ دیکھتے ہیں انہیں کہ وہ رک جاتے ہیں، آتے نہیں، تکبر ہے، مستكبرون۔ اب نبی کے سامنے جا کے روز روز اپنی خطاؤں کا ہم اعتراف کرتے رہے، ہماری بھی کوئی عزت نفس ہے، یہ کیا ہے جس وقت چاہا ہمیں ڈانٹ دیا، آخر یہ کہ عزت نفس ہے ہماری بھی۔ سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم، برابر ہے ان کے لیے، نبی چاہے آپ استغفار کریں چاہے نہ کریں، لن یغفر اللہ لہم، اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کرے گا۔ اس سے اگلی سٹیج میں یہ آیت آ چکی ہے سورہ توبہ میں، استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم 70 مرۃ فلن یغفر اللہ لہم۔ اب اے نبی ان کے لیے تو چاہے آپ استغفار کریں چاہے نہ کریں، آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ اور حضور کی مربت دیکھیے، حضور فرماتے ہیں کہ اگر مجھے یہ معلوم ہوتا کہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرنے سے ان کی نجات ہو جائے گی تو میں 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا، لیکن یہاں 70 مراد نہیں ہے، 70 سے مراد جتنی چاہے آپ استغفار کر لیں۔ ہم الذین، اب یہ عداوت کا جو ہے ان کا جو نقشہ ہے، یہ واقعات پیش کیے جا رہے ہیں۔ ایک غزوے سے واپسی پر دو مسلمانوں کی کچھ لڑائی ہو گئی، ایک مہاجر تھے اور ایک تھے انصاری۔ اب وہ پانی بھرنے پر کہیں، بلکہ ان کی بھی نہیں، ان کے خادموں کی لڑائی ہو گئی تھی، اس کو وہاں منافقوں نے اچھال دیا، مہاجرین اور انصار کا جھگڑا بنا دیا، اور کہا اس وقت آ کے عبداللہ ابن ابی نے کہ دیکھو تم نے اصل میں اے انصار، اے مدینے والو، یثرب والو، تمہاری مثال تو وہی ہے جو کہتے ہیں کہ سمن کلبک یا پلوک، اپنے کتے کو کھلا پلا کے موٹا کرو، کس کا بھی تمہیں کاٹے گا، تم نے ان کو جگہ دی، پناہ دی، کھلایا پلایا، اب یہ تمہارے سر کو آ رہے ہیں، غریبانوں کو آ رہے ہیں، خدا کی قسم اگر ہم اب مدینے پہنچ گئے تو ان ذلیلوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے۔ ان کی یہ جرات، انصاری کا خادم اور ایک مہاجر کا خادم لڑے ایک انصاری کے خادم سے، ہم نے پناہ دی، اپنے ٹکڑے کھلائے ان کو، اپنی جگہ دی، اور آج یہ ہمارے سروں کو آ رہے ہیں، ہمارے منہ کو آ رہے ہیں۔ یہ بکواس اس نے کی۔ وہاں موجود تھے ایک نوجوان زید ابن ارقم، انہوں نے جا کے حضور کو بتا دیا، حضور نے بلایا، نہیں جی جھوٹ، پتھروں میں نے نہیں کہا، یہ چھوکرے نے پتہ نہیں کہاں سے سن لیا، یہ چھوکرا کیا ہے یہ، اور آپ اس کی بات مان رہے ہیں میرے معاملے میں؟ خاموش رہے حضور۔ پھر یہ آیات اتر گئیں جس نے چھوکرے کو صحیح ثابت کیا کہ کہا انہوں نے یہ، تو حضور نے فرمایا کہ لڑکے کے کان نے غلط نہیں سنا تھا۔ لیکن ایک بات نوٹ کر لیجئے، ان معاملات میں بھی حضور کوئی اقدام نہیں کر سکے عبداللہ ابن ابی کے خلاف، یہ نوٹ کرنے کی بات ہے۔ یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ مکمل سٹیٹ قائم ہو چکی تھی مدینے میں، فوراً حضور کے جاتے ہی بڑی حماقت کے اندر مبتلا ہے۔ یہ ضرور ہے کہ حضور کو وہاں ایک حیثیت حاصل ہو گئی، لیکن جو تصور ہمارا ہے اس زمانے میں سٹیٹ، ریاست میں کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ فوج میں سے 1000 میں سے 300 بھاگ جائیں، ان سے کوئی باز پرس بھی نہ ہو بعد میں، Is it possible؟ آج کی جدید ریاست میں کہیں یہ ممکن ہے کہ آپ کہیں اور عدالت کسی اور عدالت میں اپنا مقدمہ لے جائیں، محمد کی عدالت میں نہیں جانا چاہیے، ہمیں تو یہودیوں کی عدالت میں جانا ہے۔ منافقین یہ کرتے تھے، کوئی پکڑ نہیں تھی، پکڑ کب شروع ہوئی ہے؟ فتح مکہ کے بعد۔ اب یہ اس کی خوش قسمتی تھی عبداللہ ابن ابی کہ اس سے پہلے یہ واصل جہنم ہو گیا خود ہی، ورنہ یہ کہ فتح مکہ کے بعد ریاست قائم ہوئی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد پھر جب جنگ کا اعلان ہوا ہے تو جو نہیں گئے ان سے باز پرس ہوئی ہے، حساب کتاب ہوا، اس سے پہلے نہیں۔ تو اصل مسٹیک جو ہے عبداللہ ابن ابی کا یہاں پہ بھی خاموش، ایک موقع پر جب کہ تہمت کا معاملہ چل رہا تھا تو ایک دفعہ حضور کے زبان مبارک سے ایسے الفاظ بھی نکل گئے دکھا دل، کہ کیا کوئی شخص نہیں ہے کہ جو مجھے اس ایذا رسان شخص جو ایذا پہنچا رہا ہے اس کی ایذا سے بچا سکے؟ اندیا ظاہر تھا صاف کہ کیا کوئی شخص اس کو قتل نہیں کر سکتا؟ اب واقعات مختلف آتے ہیں، ایک واقعے میں تو یہاں تک آتا ہے کہ سعد ابن معاذ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ حضور آپ مجھے حکم دیجئے میں قتل کرتا ہوں اس کو۔ سعد ابن عبادہ تھے، وہ خزرج میں سے تھے، وہ فرمانے تم یہ اس لیے کہہ رہے ہو کہ وہ خزرج کا آدمی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ وہ جو قبائلی عصبیتیں تھیں کسی نہ کسی درجے میں ابھی موجود تھیں، ایک دن میں صاف نہیں ہوتی یہ چیزیں۔ پھر حضرت سعد بن عبادہ کہتے ہیں حضور سے، حضور اس شخص کے معاملے میں نرمی کیجیے، اصل میں اس شخص کو ہم بادشاہ بنانے کا فیصلہ کر چکے تھے، اس کے لیے ہم تاج تیار کر چکے تھے، آپ آئے تو اس کے سارے خواب جو ہیں وہ بکھر گئے، اس کا ایک طرز عمل ہے لیکن یہ کہ اس کا اثر ہے ہمارے قبیلے میں۔ حکمت اور مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے خلاف اقدام نہ کیا جائے، یہ بات سمجھ لیں۔ ابھی ریاست اس درجے کی نہیں تھی کہ ان تمام چیزوں کو بالکل، ان مصلحتوں کو بالکل نظر انداز کرتے ہوئے جو قدم چاہے اٹھا دیں، یہ نہیں۔ اب کتنا بڑا کفر ان کا چلا آ رہا ہے یہاں پر، ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا، یہی ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ مت خرچ کرو ان پر جو اللہ کے رسول کے گر جمع ہو گئے ہیں، دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئیں، یہ سب بھاگ جائیں گے اگر تم ان کے اوپر خرچ نہ کرو، حتی ینفضوا، یہاں تک کہ وہ منتشر ہو جائیں۔ وللہ خزائن السماوات والارض، حالانکہ اصل خزانے کائنات کے آسمان اور زمین کے اللہ کے اختیار میں ہیں، ولکن المنافقین لا یفقہون، لیکن ظاہر بات ہے کہ منافقین اس کا فہم نہیں رکھتے۔ یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منها الاذل، اور وہ کہتے ہیں اگر ہم مدینے لوٹ گئے، اب چونکہ اس فوج واپس آ رہی تھی ایک جنگ سے، اب جب مدینے پہنچ جائیں گے تو لازمن جو عزت والے ہیں نکال باہر کریں گے ان ذلیلوں کو، اور ذلیل سے مطلب کمزور، ذلیل کا مطلب جو ہے وہ ہماری زبان میں جو ہوتا ہے کمینہ، وہ نہیں ہے، ان کو ہم نکال باہر کریں گے۔ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، حالانکہ عزت تو اللہ کی ہے اور اہل ایمان کی ہے، اللہ کے رسول کی ہے اور اہل ایمان کی ہے، وَلَٰكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن یہ منافق جانتے نہیں۔ لیکن ہوا یہ کہ جب یہ قول پہنچا ہے، عبداللہ ابن ابی کے بیٹے کا نام بھی عبداللہ ہے، وہ بڑے مخلص نوجوان، خالص، صادق القول، صادق الایمان، انہیں معلوم ہے میرے باپ نے یہ کہا ہے، تو مدینے میں دروازے میں کھڑے ہو گئے ننگی تلوار لے کر، اپنے باپ سے کہا ہے کہ جب تک تم یہ نہیں مانو گے کہ تم ذلیل ہو، عزت ہے اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اور اہل ایمان کے لیے، اس وقت تک مدینے میں گھسنے نہیں دوں گا۔ فریاد بھی کی، حضور سے بھی کہا، لیکن پھر کہنا پڑا اس کو کہ ہاں اللہ، اس کا رسول اور اہل ایمان عزت والے ہیں، ہم ذلیل ہیں، تب داخل ہو گئے۔ اب اگلی تین آیات جو دوسرے رکوع کی ہیں اس میں اس کا علاج ہے۔ علاج جو ہے ایک پریونٹیو ہوتا ہے، کیوریٹیو۔ پریونٹیو یہ ہے کہ اس مرض کی چھوت نہ لگے، ٹیکہ لگاؤ، اسمال پاکس کا ٹیکہ لگا دو، چھوت نہیں لگے گی۔ ایک یہ کہ اگر ہو ہی جائے تو پھر یہ ہے کہ اس کا علاج ہے۔ پریونٹیو کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اہل ایمان تمہیں غافل نہ کرنے پائیں تمہارے اموال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے، ومن یفعل ذلک فاولئک ھم الخاسرون، اور جو کچھ یہ کریں گے تو وہی خسارے میں رہیں گے۔ اب ذکر سے مراد صرف وہ ذکر نہ سمجھیے تسبیح، اللہ یاد رہے، اپنا فرض یاد رہے، آدمی چاق و چوبند رہے، اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے کمر بستہ رہے، سب ذکر میں۔ جہاد سے غافل نہ کر دے تمہارے مال اور اولاد، ان میں اتنا انہماک ہو جائے کہ وقت ہی نہیں، میں کیا کروں جی، وقت ہی نہیں، وقت کہاں سے آئے گا؟ آپ نے معبود بنا رکھا ہے اپنے اسٹینڈرڈ آف لیونگ کو، اسٹیٹس کو، اسٹیٹس سمبل معبود ہے، اب اسی کو پوج رہے ہیں آپ، صبح سے شام اور رات کے اوقات میں بھی سوچ بچار اسی کی ہے۔ تب کہیں جا کر وہ سمبل جو ہے قائم رہتا ہے، تو کیسے ہوگا؟ اس کا جو ہے کیوریٹو ٹریٹمنٹ وہ کیا ہے؟ دیکھیے نفاق الف اس میں ڈال دیجئے، انفاق یہ اس کا علاج ہے۔ انفاق خرچ کرو، خرچ کرو۔ نفاق کا اصل سبب کیا ہے؟ دنیا کی محبت۔ دنیا کا محبت کا سب سے بڑا مظہر کیا ہے؟ مال کی محبت، اور علاج بالمثل یہ ہوگا مال نکالو، نکالو، یہ ہے اس کی اصل علاج۔ جیسے سورہ حدید میں ہم نے پڑھا تھا کہ زمین کے اندر حل چلانا پڑے گا۔ حل کیا ہے؟ ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم السعداء۔ یہ گند نکال دو دل سے، پھر ایمان کا بیج پڑے گا تو لہلائے گی کھیتی، پھر صدیقیت کی طرف جاؤ چاہے شہادت کی طرف، یہ تمہاری افتاد تباہ ہے۔ وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ، اور خرچ کر دو اس میں سے جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے، اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے۔ فَيَقُولَ، پھر وہ اس وقت کہے رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ، پروردگار اسے ذرا کچھ دیر کے لیے مؤخر کر دے۔ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ، تو میں بڑی تصدیق کروں گا اور خیرات و صدقات سارا کچھ دے دوں گا اور میں بالکل صالحین میں سے ہو جاؤں گا۔ وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب کسی جان کا وقت آ جائے گا، وقت معین، پھر اللہ اسے کسی صورت مؤخر نہیں کرے گا۔ قوموں کی اجل تو پھر بھی مؤخر ہوئی ہے، قوم یونس کی ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ انفرادی اجل کبھی مؤخر نہیں ہوتی۔ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے۔ اب یہ تو تھا منفی نفاق، مثبت ہے ایمان۔ ایمان کے سلسلے میں جو باتیں سورہ حدید میں آئی تھیں، اب یہ پوری صورت، وہاں جو آیا تھا قتال اور جہاد اور حدید، یہ ساری چیزیں آئی تھیں نا، انزلنا الحدید اور انبیاء کی بعثت کا مقصد، وہ سارا مضمون سورہ صف میں آ چکا ہے۔ اس کے لیے کیسے انسان آئیں گے وہ سورہ جمعہ میں آ چکا ہے، سورہ حدید میں بھی آیا تھا۔ هو الذی ينزل على عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور، وہی ہے اللہ جو نازل کر رہا ہے اپنے بندے پر آیات بینات، تاکہ وہ نکالے تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف۔ لیکن سورہ تغابن میں ایمانی مباحث اور جامع ترین صورت ہے۔ لیکن ایک بات یہ ہے کہ سورہ حدید کے بعد نمبر 2 میں سمجھتا ہوں کہ یہ سورہ مبارکہ بھی اللہ نے مجھے عطا کی ہے۔ اس کے اسرار و رموز، اس کا نظم اس قدر واضح اللہ کے فضل و کرم سے ہے، آپ بھی نوٹ کر لیجئے، اس میں صرف اشارات ہو سکتے ہیں۔ 2 رکوع ہیں، 10 آیتیں اور 8 آیتیں۔ پہلے رکوع کی 10 آیتوں میں 7 آیتوں میں نریشن ہے ایمان کی، ایمان یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے، اور 3 آیتوں میں بڑی زوردار دعوت ہے، بس لاؤ ایمان، مانو ان باتوں کو۔ دوسرے رکوع کی 8 آیتوں میں سے پہلے 3 میں ایمان کے ثمرات بیان ہوئے، پہلے 5 میں۔ ایمان حقیقی اگر ہے تو اس کا یہ ثمرہ ہے، یہ ثمرہ ہے، یہ ثمرہ ہے۔ اس درخت میں اگر آم کا درخت صحت مند ہے تو آم لگتے ہیں کہ نہیں؟ تو ایمان کا درخت صحت مند ہے اگر، تو اس میں کوئی ثمرات لگیں گے، کوئی پھل لگیں گے کہ نہیں؟ یا ٹھونڈی ہے تو وہ درخت، وہ پھل کون سے ہیں؟ کچھ داخلی پھل ہیں جو انسان کے اندر کھلتے ہیں پھول، کوئی باہر ہیں جو ظاہر ہوتے ہیں۔ اور پھر آخر میں 3 آیتوں میں زوردار دعوت ہے کہ ان تقاضوں کو پورا کرو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ تیسری مرتبہ یسبح آ گیا، ایک مرتبہ سورہ جمعہ میں، ایک مرتبہ سورہ حشر میں آ چکا تھا۔ یسبح لہ ما فی السماوات والارض، و ما فی کے تکرار کے بغیر، دوسری مرتبہ سورہ جمعہ کے شروع میں، تیسری مرتبہ یہ تغابن۔ لہ الملک و لہ الحمد، اب یہ ساری چیزیں آ چکی ہیں سورہ حدید کے اندر۔ بادشاہی بھی اسی کی ہے، حمد بھی اسی کے لیے۔ وہو علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ هو الذی خلقکم، اسی نے تمہیں بنایا ہے نا، فمنکم کافر ومنکم مومن، تو کتنی عجیب بات ہے کہ تم میں سے کوئی مومن ہے کوئی کافر ہے، بنانے والا تو سب کا ایک ہے۔ سب کو مومن ہونا چاہیے، سب کو اس کا شکر گزار ہونا چاہیے، سب کو اس کے سامنے جھکنا چاہیے، لیکن واقعہ یہی ہے، هو الذی خلقکم، اس نے بنایا تم سب کو، فمنکم کافر ومنکم مومن، واللہ بما تعملون بصیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ دیکھ رہا ہے۔ اس میں بڑا ایک یوں سمجھیے کہ بڑی دھمکی ہے، اللہ دیکھ رہا ہے، یعنی یہ کہ جو بھی اس کی مخلوق میں سے اس کا کفر کرے پھر اس کے ساتھ وہ نمٹے گا اس سے۔ واللہ بما تعملون بصیر، ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں، تمہاری حرکتیں ہماری نگاہ میں ہیں۔ کیا مطلب ہوتا ہے اس کا؟ خلق السماوات والارض بالحق، اس نے آسمان اور زمین پیدا کیے ہیں ایک پرپس کے ساتھ، باطل نہیں ہے یہ تخلیق، عبث نہیں ہے یہ تخلیق، حق کے ساتھ، با مقصد با نتیجہ. اور خاص طور پر تم اس کی کریشن کا کلائمیکس، وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ، اور تمہاری جو نقشہ کشی کی ہے تو کتنی عمدہ کی ہے. انسان کا جسم، اس کا اریکٹ پوسچر، پھر کس طریقے سے جو اس میں جنسیں بنائی گئی ہیں، کس قدر کامل ہم آہنگی ہوتی ہے. پھر چہرے پہ جو نقش و نگار ہے، ایک ایک چیز پر غور کرو. فَصَوَّرَكُمْ وَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ، بہترین صورت بنائی تمہاری. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اسی کی طرف لوٹ کر بھی آنا ہے. یہ سب کچھ بنا کر ایسے نہیں چھوڑ دیا تمہیں، تم اتنی گھٹیا شے نہیں ہو کہ بس اٹھا کے پھینک دی، نہ کھلونا ہو کہ کھیلے اور بس اس کے بعد جی اٹھتا گیا. یہ ایک سیریس کریشن ہے، پرپسفل ہے، نتیجہ نکلے گا. اب دیکھیے ایک آیت میں جمع کیا ہے وہ تمام جو ایمانیات، ایمان بالعلم، علم خداوندی کا جو ایمان ہمارا ہونا چاہیے. آپ کو کئی کئی آیتوں میں ملے گا قرآن میں، بہت سے مقامات پر. یہاں ایک میں تین ڈائمنشنز دی ہیں. یعلم ما فی السماوات والارض، ایک ڈائمنشن، وہ جانتا ہے جو کچھ آسمان میں ہے جو کچھ زمین میں ہے. کیا باقی رہ گیا؟ لیکن سیکنڈ ڈائمنشن، وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، وہ بھی جانتا ہے جو تم چھپاتے ہو اور وہ بھی جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو. تیسری ڈائمنشن اور آئی، وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، سینوں کے اندر جو کچھ ہے وہ پنہاں ہے، وہ بھی اللہ جانتا ہے. میں کافی عرصے تک متردد رہا کہ یہ تو پھر تکرار ہو گئی، جو کچھ ہم چھپاتے ہیں وہی ہمارے سینے میں ہے نا، اور تکرار محض کلام کا عیب ہے. یقیناً یہاں کوئی اور بات ہونی چاہیے. تو جب انکشاف ہوا کہ اس سے مطلب ہے ایون یور سب کانشیس مائنڈ وچ ایون یو ڈونٹ نو یور سیلف وٹ از لرکنگ ان دی سب کانشیس مائنڈ، تمہارے تحت الشعور کے اندر جو طوفان اٹھتے رہتے ہیں، اللہ تو اسے بھی واقف ہے. He knows you through and through، وہ تمہارے جین سے واقف ہے. ہوا عالم بکم اذ انتم اجنۃ فی بطون امہاتکم، اپنی ماؤں کے پیٹ میں جنین کی شکل میں تھے، اللہ تب بھی جانتا تھا تمہیں. تو وہ تو تمہارے سب کانشیس مائنڈ، تم نہیں بات جانتے رہے، تمہیں نہیں معلوم، تم بسا اوقات دھوکہ کھا جاتے ہو. تمہارا تحت الشعور جو ہے وہ تمہیں دھوکہ دیتا ہے، لیکن اللہ اس سے بھی واقف ہے. الم یاتکم نبأ، اب چار آیتیں ہو گئی ایمان باللہ پر، اگرچہ اسی میں مضمر ہے ایمان بالآخرہ بھی، بعد بھی. دو آیتیں ایمان باللہ پر، الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا تمہارے پاس خبریں آ نہیں چکی ہیں ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے؟ قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، پورا مکی قرآن پڑھ چکے ہو نا. اب تو ہم نزول کے اعتبار سے بھی بات کہہ سکتے ہیں، اور اپنے اس دورہ قرآن کے اعتبار سے بات کہہ سکتے ہیں، سارا مکی قرآن پڑھ ہی لیا تقریباً. الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا آ نہیں چکی تمہارے پاس خبریں ان کی جنہوں نے کفر کیا تھا پہلے؟ اب اس کا تجزیہ کیا ہے، فذاقوا وبال امرہم، انہوں نے اپنے معاملے کی سزا چکھلی، دنیا میں ہلاک کر دی گئیں. ولہم عذاب الیم، اور ابھی ان کے لیے عذاب علیم منتظر بھی ہے. ابھی تو عالم برزخ میں ہے نا، عذاب علیم جو آخرت کا ہے وہ تو ابھی منتظر ہے. اعد اللہ لہم عذابا علیما، تیار کر کے رکھا ہوا ہے. تجزیہ اگلی آیت میں، ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، یہ اس لیے ہوا کہ ان کے پاس ان کے رسول آتے رہے واضح نشانیاں لے کر، واضح نشانیاں، واضح معجزے بھی اللہ نے جس کو دیے. فقالوا، تو انہوں نے کہا، اب بشر یہدوننا، کیا بشر انسان ہمیں ہدایت دیں گے؟ فکفروا، اس پر کفر کیا انہوں نے، بتولوا، اور رخ پھیر لیا، گردن موڑ لی. بستغنی اللہ، اللہ بھی غنی ہے، اللہ تو غنی ہے ہی ہے. واللہ غنی حمید، اللہ غنی ہے، حمید ہے. اللہ نے بھی کہا دفع ہو جاؤ، جدھر جانا جاؤ. اب یہاں آیا بہت باریک نکتہ، شاید آپ کو بھی وہ برا لگے، اچھا نہ لگے. دیکھیے ایک ہی بیماری ہوتی ہے، وہ کبھی کسی شکل میں ظہور کرتی ہے، کبھی کسی شکل میں ظہور کرتی ہے. وہی کینسر ہے، اس کی کسی جگہ جا کر کوئی سیکنڈری بنے گی تو اس کی کچھ اور شکل ہو جائے گی، کسی اور ٹشو میں کسی اور جگہ جائے گی تو اور شکل ہو جائے گی۔ بیماری یہی ہے کہ جب رسول آتے تھے تو لوگوں نے کہا یہ تو بشر ہیں، رسول کیسے ہو سکتے ہیں؟ سمجھ میں آ رہے ہیں؟ یہی بیماری آئی بعد میں، جس کو رسول مان لیا یہ بشر کیسے ہو سکتے ہیں؟ کوئی فرق ہے اس میں؟ وہاں بشر سامنے تھا، ہاتھ پاؤں والا، اس کا بیٹا ہے، اس کا پوتا ہے، اس کا پڑپوتا، ہم جانتے ہیں اس کو کون ہے، یہ وہی تو ہے نا، بشر سامنے تھا۔ بشریت کی بنا پر رسالت کا انکار، نبی کیسے ہو سکتا؟ اور جس نے نبی مان لیا خدا بناؤ، یا تو اس کو خدا کا بیٹا تو بناؤ کم سے کم، اور نہیں تو کم سے کم بشریت سے تو نکالو اس کو۔ ایک ہی مرض ہے۔ آخر یہی کوئی تو وجہ ہے نا، قرآن کتنی دفعہ کہلواتا ہے قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد، آخری آیت ہے سورہ قحف کی۔ اے نبی کہیے، ڈنکے کی چوٹ کہیے کہ میں ایک بشر ہوں تمہاری طرح کا، ہاں وہی ہوئی ہے مجھ پر کہ تمہارا الہ تو ایک ہی ہے اور وہ الہ اللہ ہے۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا۔ البتہ ایک دوسری انتہا بھی ہمارے ہاں ہے، کچھ لوگوں نے اس نقطے کو ایمفیسائز کرنے کے لیے، جیسے ہم بھی کبھی کسی بات پر زور دینے میں کبھی کوئی لفظ ذرا مناسب سے ہٹ کر غیر مناسب لفظ ہم استعمال کر بیٹھتے ہیں، ہمارے بزرگوں سے بھی ہوا، کسی نے کہا بڑے بھائی بنا دیا، کسی نے کوئی اور مثال دے دی، ایسی بات بھی نہیں ہے۔ نبی کے بعض خصائص ایسے بھی ہیں کہ جو واقعتاً عام بشر کے نہیں ہیں۔ یہ حدیث بھی تو محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب آپ سے یہ شکایت کی لوگوں نے، حضور آپ صوم وصال رکھتے ہیں، ہمیں نہیں رکھنے دیتے، ہمیں منع کرتے ہیں آپ۔ صوم وصال یہ ہے کہ آج روزہ رکھا اور اس کو آج شام کو افطار نہیں کیا، پھر رات چل رہا ہے وہ روزہ، اگلا دن بھی، تو 2 دن کا صوم وصال ہو گیا، اگلی روز شام کو جا کے کھولا، یہ صوم وصال ہے۔ پھر 3 دن کا، 4 دن کا، آپ تو رکھتے ہیں، ہمیں اجازت نہیں دیتے۔ فرمایا ایکم مثلی، تم میں سے کون مجھ جیسا ہے؟ ابھی تو عند ربی، میں اپنے رب کے پاس رات گزارتا ہوں، وہ یطعمنی و یسقین، وہ مجھے کھلاتا پلاتا ہے۔ تو بعض پہلو ہے، نبی اپنی پشت سے بھی دیکھتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تو نہیں دیکھتے، تو خصائص ہیں۔ پھر نبی کو ساری سیر کرا دی گئی، آسمانوں کی، زمین کی، کہاں لے گئے؟ عند سدرۃ المنتہا، اندہا جنت الماوا، اذ یغشی السدرۃ ما یغشی، ما زاغ البصر وما طغی۔ تو یہ معاملہ بھی نہیں، لیکن بنیادی طور پر وہ انسان ہے، انسانی عواطف و میلانات بھی تھے، چوٹ لگتی تھی تو درد ہوتا تھا، زخم کا وار لگا ہے تو اس پہ سے خون کا فوارہ چھوٹا ہی چھوٹا ہے، بچہ فوت ہو رہا ہے تو آنکھوں میں آنسو آئے ہی آئے ہیں، کبھی بد دعا بھی نکل گئی ہے، کیف یہدی اللہ قوما خذبوا وجہ نبیہم بالدم، سب پڑھ چکے ہیں ہم یہ پورا قرآن مجید میں۔ لیکن یہ ہے کہ رسالت کی کا انکار بر بنائے بشریت، اور بشریت کا انکار بر بنائے رسالت، یہ دونوں چیزیں غلط ہیں، اور یہ ہم بدل ہیں۔ ذالک بأنہ کانت تأتیہم رسلہم بالبینات فقالوا بشر یہدوننا فکفروا وتولوا واستغنى اللہ واللہ غنی حمید۔ اب ایک آیت میں آ رہی ہے ایمان بالآخرہ، زعم الذین کفروا، ذرا اس کے زور کا اندازہ کیجیے گا، زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا، زوم ہو گیا ہے، انہیں غلط خیال ہو گیا ہے کہ وہ اٹھائے نہیں جائیں گے۔ قل، اب ذرا نوٹ کیجیے، بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، کہہ دو اے نبی کیوں نہیں، اور مجھے میرے رب کی قسم ہے۔ کون کھا رہا ہے قسم؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لتبعثن، تم لازماً اٹھائے جاؤ گے، ثم لتنبؤن بما عملتم۔ یہ اس پر جو خطبہ تھا حضور کا، پہلا خطبہ جو آپ نے دیا ہے بنو ہاشم کو دعوت میں، وہ میرے کتابچے میں موجود ہے، دعوت اللہ اردو میں اور کال ٹو اللہ انگریزی میں، اس کا متن موجود ہے، وہ ہے کہ اس کی شرح ہے، واللہ لتموتن کما تنامون ثم لتبعثن کما تستيقظون ثم لتجزون بالاحسان واحسانا واللہ لَتَمُوتُنَّ كَمَا تَنَامُونَ، خدا کی قسم تم سب مر جاؤ گے جیسے روزانہ رات کو سو جاتے ہو، ثُمَّ لَتُبْعَثُنَّ كَمَا تَسْتَيْقِظُونَ، جیسے روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو ایسے اٹھا لیے جاؤ گے قیامت کے دن، ثُمَّ لَتُحْسَبُنَّ بِمَا تَعْمَلُونَ، پھر تمہارا حساب کتاب لیا جائے گا جو تم نے عمل کیا ہے، ثُمَّ لَتُجْزَوْنَّ بِالْإِحْسَانِ إِحْسَانًا وَبِالسُّوءِ سُوءًا، پھر بدلہ ملے گا بھلائی کا بدلہ برائی کا بدلہ، وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا، قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلک علی اللہ یسیر، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ 7 آیتیں پوری ہو گئیں، 4 ذات و صفات، 2 رسالت، 1 آخرت۔ اب سنیے فآمنوا باللہ، یہ فا بہت اہم ہے یہاں پر، بس ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، والنور الذی انزلنا، اس نور پر جو ہم نے نازل فرمایا، واللہ بما تعملون خبیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے۔ اب یہاں دیکھیے ریورس ہو جائے گا آرڈر، ریشو پروپورشن۔ اب یہاں ایک آیت میں اللہ اور اس کے رسول کا ذکر آ گیا، اور اس میں بھی واللہ بما تعملون خبیر کے اندر آخرت کا ذکر ہے، اللہ باخبر ہے، تو اللہ کے پاس یہ ساری خبریں اس نے رکھی ہوئی ہیں، کوئی ریسرچ وہ تھیسس لکھنا ہے اس کو تمہیں سزا دینے کے لیے۔ لیکن اب 2 آیتیں آ رہی ہیں شاندار آخرت کے لیے، یوم یجمعکم لیوم الجمع ذالک یوم التغابن، جس دن کے وہ جمع کرے گا تمہیں اس جمع ہونے والے دن، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن، جو اس روز جیتا وہ جیت گیا، جو اس روز ہارا وہ ہار گیا۔ یہ دنیا کی ہار اور جیت کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ ایک ڈرامے کے اندر کوئی جیت گیا کوئی ہار گیا، نہ وہ جیت ہے اور نہ یہ ہار ہے، اصل جیتا وہ جو وہاں جیتا، اصل ہارا وہ جو وہاں ہارا۔ ذالک یوم التغابن، وہ ہے ہار اور جیت کے فیصلے کا دن۔ ومن یؤمن باللہ، جیت کس کی ہوگی؟ جو ایمان لائے اللہ پر، ویعمل صالحا، اور عمل کرے اچھے۔ اس کی تفصیل کچھ آگے آ جائے گی کیا کیا عمل کرنے ہیں۔ یکفر عنہ سیئاتہ، اللہ تعالیٰ اس سے اس کی برائیوں کو دور کر دے گا، ویدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار، اور ان باغات میں داخل کرے گا جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا ابدا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش، ذالک الفوز العظیم، یہ ہے بڑی کامیابی۔ والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیہا، اور جو لوگ انکار کریں گے اور تکذیب کریں گے ہماری آیات کی، وہ ہوں گے جہنمی اور رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیش، وبئس المصیر، اور یہ برا ٹھکانہ ہے۔ 10 آیات میں ایمانیات ثلاثہ کی بہترین جامع ترین تعبیر، تجزیہ، اور ایک زوردار دعوت ایمان، فآمنوا باللہ ورسولہ۔ اب جو 8 آیات ہیں 5 میں اب ثمرات ایمانی۔ پہلا ثمرہ کیا ہے؟ ما صاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہد قلبہ واللہ بکل شیء علیم۔ اگر اللہ پر ایمان حقیقت میں دل میں پیدا ہو گیا تو تمہیں معلوم ہے کہ پتہ تک جنبش نہیں کر سکتا جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو۔ تم پر کوئی مصیبت کیا بغیر اللہ کے اذن کے آ گئی ہے؟ کیا بغیر اس کے علم کے آ گئی ہے؟ اور اگر اللہ کے اذن سے آئی ہے تو تمہارے ایمان کا تقاضا ہے کہ سمجھو کہ اس میں خیر ہی ہوگا، چاہے یہ مجھے اس وقت بری لگ رہی ہے، مجھے اچھی نہیں لگ رہی ہے، خیر ہوگا۔ آسان تک رہو شعین وہ خیر القوم۔ لہذا بندہ مومن کی زبان پر کیا دل میں بھی کبھی اللہ کے خلاف شکایت کا انداز پیدا نہ ہو۔ یہد قلبہ، تسلیم و رضا، جو اللہ کی طرف سے آئے۔ ہم بھی تسلیم کی خو ڈالیں گے، بے نیازی تیری عادت ہی صحیح، نہ شبد نصیب دشمن کے، شبد ہلاک تیرت، سر دوستاں سلامت کے تو خنجر آزمائی، اے اللہ جو تیری طرف سے خیر، بیدک الخیر۔ یہ تسلیم و رضا ہے، مقام تسلیم۔ علامہ اقبال نے بہت پرشکوہ انداز میں کہا ہے، چیوک ڈہا کے مقام رضا کشود مرا، برو کشید زپیچا کے ہست بود مرا۔ آدمی پہ تکلیف کیوں آئی، کیا آئی، اس نے کیا، اس نے کر دیا، یہ ہو گیا تھا، وہ ہو گیا تھا، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، میں نے یہ کام غلط کیا، لگے رہو اسی پیچو تاب۔ بندہ مومن کہتا جو آیا میرے رب کے حکم سے آیا، کس کوئی بھی ذریعہ بن گیا ہو وہ ٹھیک ہے، اس کے بدلہ لیں وہ ٹھیک ہے، وہ قانون کا معاملہ ہے، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. اللہ کے خلاف شکایت نہیں. برو کشید نہ پیچا کہ ہست بود مرا، یہ ہے، یہ تھا، یہ کیوں ہو گیا، یہ کیسے ہو گیا، اس سارے چکر سے مجھے نکال لیا. کس چیز نے نکال لیا؟ کہ عقدہا کے مقام رضا کشود مرا. یہ مقام رضا نے کیسے کیسے میرے عقدے حل کر دی. اب میں تفصیل میں جا نہیں سکتا، اس پر میرے بڑے بڑے کیسز موجود. یہ بتا رہا میں بھول گیا ہوں آپ کو کہ وہ جو منتخب نصاب جس کا میں تذکرہ کرتا آیا ہوں، یہ ساری صورتیں ان میں داخل ہیں. یہ اس کا چوتھا حصہ جو تھا، سورہ صف، سورہ جمعہ، سورہ تغابن، سورہ منافقون، اور یہ سورہ تغابن دوسرے حصے کی صورت ہے. یہ ایمان کی حقیقت پر سورہ فاتحہ، سورہ آل عمران کی آخری آیات، سورہ نور کی آیات نور، اور پھر یہ تغابن. تو پہلا ہے نتیجہ تسلیم و رضا. دوسرا نتیجہ، یہ تو اندر نکلا نا، دل کے اندر احساسات ہیں. یہ پھول اندر کھلتا ہے، باہر نظر نہیں آتا. بعد نظر آنے والا بڑا پھول کیا ہے؟ واطیع اللہ واطیع الرسول فإن تولیتم فإنما علی رسولنا البلاغ المبین. اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، پھر اگر تم پیٹھ موڑ لو گے تو جان لو کہ ہمارے رسول پر سوائے صاف صاف پہنچا دینے کی کوئی ذمہ داری نہیں. باقی تمہیں خود جواب دہی کرنی پڑے گی. اس نے پہنچا دیا، اس نے حکم بتا دیا، اللہ کا یہ حکم ہے. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. تم پڑے رہو اپنے الجھنوں میں اور اشکالات میں، انما البیع مثل الربا. لیکن احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ نے حلال کیا ہے بیع کو، حرام کیا ربا کو. Who are you؟ یہ Who are you سے مجھے وہ شعر بھی یاد آ گیا ہے جو مقام تسلیم و رضا پر کہا ہے اکبر الہ آبادی نے. رضائے حق پہ راضی رہ، یہ ہر سے آرزو کیسا یوں ہو جائے. اچھا تم اللہ کو سکھا رہے ہو، You want to teach him? آرزو رضائے حق پہ راضی رہے، یہ ہر سے آرزو کیسا. خدا خالق، خدا مالک، خدا کا حکم تو کیسا. تو وہی Who are you. اللہ نے فیصلہ کیا ہے، یہ حرام ہے، یہ حلال ہے. تم اللہ کو مانتے ہو کہ نہیں، نمبر ایک. رسول کو مانتے ہو کہ نہیں، نمبر دو. قرآن کو مانتے ہو کہ نہیں، نمبر تین. پھر کوئی دلیل نہیں. نو آرگیومنٹس. Either obey اور گو اوے. تیسرا راستہ کوئی نہیں. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَىٰ رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اللہ لا الہ الا ہو وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. پھر ایک پھول اندر جو کھلا ہے، دل میں کھلے گا، ذہن میں کھلے گا، توکل. اللہ ہی وہ ہے کہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں. اس کی مرضی کے بغیر کوئی چیز جنبش نہیں کر سکتی. تمہارے کیے کیا ہو جائے گا؟ کچھ نہیں ہوگا. تمہارا کام ہے اپنی سی محنت کر کے نتیجہ اللہ پر. سارے وسائل موجود ہو تب بھی یہ نہ سمجھنا کہ یہ کام میں کر سکتا ہوں. گاڑی ہے، آج ہی ٹیوننگ بھی کرائی ہے، اس کے ٹینک بھی فل ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، میں صبح ضرور جاؤں گا. نہیں جا سکتا. جب بھی یہ کہو گے ایمان سے دور ہو گئے. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ. کبھی مت کہنا کہ یہ کام میں کل ضرور کروں گا، مگر انشاءاللہ کے ساتھ. اللہ چاہے گا تو ہوگا، اور نہیں. اور سارے تمہارے پاس وسائل ہیں. تم کہو گے فتح ہی فتح ہے اب تو وہ حال ہو جائے گا جو غزوہ حنین میں ہوا تھا. اِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ. 12,000 کی تعداد، اور ایسی بھگدڑ مچی کہ 300 آدمی رہ گئے. یہ بھی بڑی محنت کر کے سید سلیمان ندوی صاحب نے کھود کوریٹ کے نکالے ہیں کہ 300-400 آدمی تھے. استاد نے جو لکھا ہے شبلی نے، وہ تو یہ ہے کہ 30-40 مسلمان رہ گئے تھے صرف 12,000 میں سے. تیسرا یہ پھول ہو گیا اندر والا. اب چوتھا. بڑے خطرناک معاملات آ رہے ہیں، اب ذرا توجہ سے سنیے. یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم. اے ایمان کے دعوے دارو، تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے تمہارے دشمن ہیں، ان سے اپنے آپ کو بچا کر رکھو. فاحذروہم، یہی ہم پڑھ چکے ہیں پہلے لفظ. حضور سے کہا گیا تھا ہم العدو فاحذرھم قاتلھم اللہ انا یؤفکون. بیوی کی محبت ہے، بیوی کی فرمائش یہ ہے. اب میاں صاحب جو ہیں کیا کریں، مجبوری ہے۔ بچوں کو اچھے سے اچھا تعلیم دینی ہے، حلال سے نہیں ہوتی، حرام سے۔ گھر بار چھوڑو، ملک چھوڑو، جاؤ باہر، بوڑھے ماں باپ مر رہے، پانی دینے والا کوئی نہیں، اور ڈالر اور پیٹرول ڈالر کمانے کے لیے بیٹے گئے ہوئے باہر، کیا کریں؟ مکان بنانا ہے، یہ کرنا تھا، وہ شروع کی تھی، کوٹھی شروع کی تھی، وہ ابھی تک مکمل نہیں ہوئی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ ان اور کہیں اگر اللہ نے توفیق دے دی ہے دین کی طرف بڑھنے کی اور کام کرنے کی، تو سب سے پہلے تو آڑے آتی ہے عام طور پر بھی، دماغ خراب ہوا آپ کا، وہ بھی تو بڑا دیندار ہے، آپ سے زیادہ لمبی داڑھی ہے اس کے، وہ تو ساری رشوتیں بھی لیتا ہے اور یہ بھی کرتا ہے وہ بھی کرتا ہے، آپ ہی بڑے دیندار بن کر آ گئے۔ ناشتے پہلے ہوتے تھے پراٹھوں کے اور انڈوں کے، اور اب مل رہی ہے سوکھی روٹی۔ ساری بات ریزنٹمنٹ تو ہوگی۔ ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہ، یہ بالکل الٹی باتیں ہیں، ہمارے تصورات کے بالکل برعکس۔ انقلابی تحریک کے اعتبار سے 100% ہر چیز فٹ بیٹھتی ہے۔ وہ تصور نہ ہو تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ ایسی منتشر ہو جاتی ہیں، انمل بے جوڑ سی ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم فاحذروہم، لیکن اس کے ساتھ ہی دیکھیے بیلنس کیا ہے، یہ میرے نزدیک قرآن مجید کے اعجاز کا ایک بہت اہم مقام ہے، جہاں ایک طرف یہ بتا دیا چوکس رہو، چوکنے رہو، سانپ کی طرح ہوشیار رہو، بیوی اور اولاد کی محبت تم سے کوئی غلط کام نہ کرا لے، لیکن یہ بھی نہیں کہ گھر کو آپ میدان جنگ بنا لیں، بلکہ معاف کرو، بخش دو، ساتھ یہ بھی ہے، بیلنس کا ہے۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا، تین الفاظ آ رہے ہم معنی، اگرچہ معنی مختلف ہے۔ عفو کہتے ہیں کسی کو ڈھیل دینا، داڑھی کے لیے بھی آیا ہے حدیث میں، اعفوا اللحا، داڑھیاں چھوڑو، داڑھیوں کو بڑھاؤ۔ عفو کے معنی ایک تو پکڑ لیا فوراً، چھوڑو، ڈھیل دو۔ تصفحوا، کبھی کبھی ایسا بھی ہو کہ کوئی غلطی ان کی دیکھی اور ذرا دیکھی اندیکھی کر دی، چہرہ اپنا پھیر لیا، اسے پتہ ہی نہ چلے کہ دیکھا ہے، ابا جان نے دیکھا ہے یا شوہر نے دیکھا ہے، کیونکہ ہر بات کو پکڑیں گے اگر آپ تو ضد بھی پیدا ہو جائے گی، کسی وقت جو ہے ایک نیگیٹو سائیکالوجی ڈیولپ ہو جائے گی۔ تغفرو، بخش دینا، یعنی جیسے کہ مغفر جو ہے سر کو ڈھانپ لیتا ہے، ڈھانپ دینا ان کی غلطی کو۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو اللہ بھی تو غفور اور رحیم ہے نا، تم چاہتے ہو کہ نہیں؟ جیسے سورہ نور میں آیا تھا کہ اے ابو بکر، تم نے اپنے اس بھانجے یا اپنے عزیز مستح کا جو ہے جو مدد کرتے تھے روک دیا ہے، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اگر تم چاہتے ہو اللہ تمہیں معاف کرے، تم بھی اس کو معاف کرو۔ وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ اب یہ آ گیا، دیکھیے پہلے ایک انڈیویجول، ایک مرد مومن، اس کی زندگی میں دو پھول اندر کھلے، ایک باہر، باہر والا پھول جو ہے وہ گوبھی کا پھول ہے بہت بڑا، اندر والا ہے تسلیم و رضا، توکل، اور باہر والا جو ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول، وہ تو ظاہر بات ہے کہ پورے دین کے اوپر جو ہے وہ اب محیط ہو گیا، جو بھی حکم ہے۔ لیکن اب اس کے بعد ایک فرد کے گرد سب سے پہلا حلقہ کیا ہے؟ اس کی اولاد، اس کا گھر۔ ان من ازواجکم واولادکم عدوا لکم، یہ تمہارا ایٹیچیوڈ ہونا چاہیے اپنے گھر میں۔ ایک طرف تو وہ جو طبعی محبتیں اللہ نے ڈالی ہوئی ہیں، کہیں وہ تم سے تمہاری منزل کھوٹی نہ کرا دیں، کہیں دین کے راستے پر بڑھنے سے رکاوٹ نہ بن جائے، ہوشیار رہو، فاحذروہم، ان سے بچو۔ لیکن ساتھ ہی ہے کہ گھر کی فضا کے اندر عفو، درگزر۔ دوسرا، انما اموالکم واولادکم فتنہ، جان لو تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے فتنہ ہے، اسی پر تو ہم آزما رہے ہیں تمہیں۔ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ، یاد ہے کہ نہیں سورہ آل عمران کی آیت؟ اللہ نے یہ محبتیں ڈالی ہیں، کبھی تو امتحان ہے، آزمائش ہے، یہ محبتیں ہی نہ ہو تو سب کے سبھی اللہ کے بندے بن جائیں۔ دیکھنا تو یہی ہے کہ تم کس کس چیز کو، کس کس ریزسٹنس کو، کس کس ہرڈل کو عبور کر کے آ سکتے ہو ہمارے پاس۔ انہی پتھروں پہ ہو کر اگر آ سکو تو آؤ، میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے۔ جنت جو ہے وہ بہت ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دی گئی ہے، تو یہ مال اولاد یہ تمہارے لیے فتنہ ہے۔ جانچے جا رہے ہیں، اولاد کو کیا بنانے کی فکر کی تھی تم نے؟ بندہ مومن بنانے کی فکر کی تھی یا ایک پیسہ کمانے والی مشین بنانے کی فکر کی تھی؟ اور اچھی طرح جان لیجئے، کسی شخص کے دل میں ایمان کتنا ہے اس کا اصل انڈیکس وہ یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کو کیا بنا رہا ہے، اس نے خود کتنا ہی بحروپ جو ہے وہ بنا بیٹھا ہو بہت بڑا عالم دین اور مسند نشین اور بہت بڑا صوفی اور بہت بڑا مرشد، لیکن یہ دیکھیے اس نے اپنی اولاد کو کیا بنانے کی کوشش کی ہے، اس کا اصل جو باطن ہے وہ وہاں نظر آئے گا، ویلیوز جو اس کے اندر ہیں وہ وہاں نظر آئیں گے۔ اب آئی تیسری بات، انما اموالکم واولادکم فتنہ واللہ عنہ اجر عظیم، اللہ ہی کے پاس اجر عظیم ہے، اولاد سے بھی تم یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے بڑھاپے کا سہارا بن جائے گا، یہ بھی کچھ پتہ نہیں، کیا پتہ یہی اولاد بڑھاپے میں ٹھوکریں بھی مارے، ٹھوکریں اگر پاؤں سے نہیں ماریں گے زبان سے ماریں گے، سینہ تان کر کھڑے ہو کر کہیں گے، باتیں کریں گے، ابا جان کیا آپ باتیں کرتے ہیں، دقیانوسی باتیں آپ کرتے ہیں، زمانہ بدل گیا، آپ کو کیا معلوم۔ لیکن اب آ رہا خلاصہ، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِأَنفُسِكُمْ، اللہ کا تقوی اختیار حد امکان تک، اور سنو اور اطاعت کرو، سنو اور اطاعت کرو۔ اطیع الرسول تو پہلے آ چکا تھا، یہاں یہ کیوں کہا گیا ہے سوچا کبھی آپ نے؟ اس لیے کہ رسول کی اطاعت، رسول کے زمانے میں رسول کے امیر جس کو مقرر کیا اس کی اطاعت بھی ٹھیک ہے نہیں، من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصى اللہ ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصى امیری فقد عصانی۔ غزوہ احد میں اصل جو معصیت ہوئی تھی، نافرمانی ہوئی تھی، وہ کمانڈر کی ہوئی تھی، جہاں سے کہ تیر انداز ان کے حکم کے باوجود، روکنے کے باوجود چلے گئے تھے، کیسے سزا دی اللہ نے۔ پھر حضور کے زمانے میں تو حضور تھے، آئندہ کون ہوں گے؟ کوئی اللہ کا بندہ ہوگا جو پھر کھڑا ہو، من انصاری اللہ، جو دین کا ہی کام کرنے کے لیے داعی کھڑے ہوئے ہیں، دعوتیں ہیں، حسن البنا شہید کھڑے ہوئے، مولانا مودودی کھڑے ہوئے، مولانا الیاس صاحب کھڑے ہوئے، پچھلی صدیوں میں سید احمد بریلوی کھڑے ہوئے، لوگ کھڑے ہوتے رہیں گے، من انصاری اللہ، کون ہے جو میرے ساتھ ہاتھ بٹائے۔ اب آپ دیکھیے اس زمانے میں کون ہے، قبول کیجیے، فسماؤ واطیعوا، پھر اس کا حکم سنیے اور مانیے، ڈسپلن پارٹی، ورنہ کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں۔ عید آزاداں شکوہ ملک و دین اور عید محکومہ ہجوم مومنین، یہ 30 لاکھ کا ہجوم مومنین ہے جو حج میں ہوتا ہے۔ اگر یہ جماعت ایک ہوتی کسی ایک امیر کے نیچے 30 لاکھ کی، ایک امیر، عظیم الشان انقلاب۔ وانفقوا، اور خرچ کرو، خیرا لانفسکم، یہی تمہارے لیے، خود اپنے لیے بہتر ہے، لگا دو جو بھی کچھ دیا ہے۔ وہی دیکھیے جہاں پہ سورہ حدید، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لہم اجر کبیر ومن یوق شح نفسہ فاولئک ھم المفلحون، اور جو اپنی جی کے لالچ سے بچا لیے گئے، بخل سے نجات پا گئے، وہی ہیں کہ جو اصل میں فلاح، آخری فلاح کو پہنچیں گے۔ ان تقرض اللہ قرضا حسنا، اگر تم اللہ کو قرض حسن دو، یضاعف لکم، وہ تو اس کو تمہارے لیے دگنا کرے گا، چوگنا کرے گا، 700 گنا کرے گا، فیغفر لکم، اور تمہیں بخش دے گا، واللہ شکور الحلیم، اللہ شکور بھی ہے حلیم بھی ہے۔ شکور اتنا ہے کہ تم جو بھی کچھ کرتے ہو قدر کرتا ہے کہ میرے بندے نے یہ کیا میرے لیے، اور حلیم اتنا ہے کہ تم نہیں بھی دیتے تو فوراً تمہاری گردن نہیں ناپتا، حلیم التبع ہے۔ عالم الغیب والشہادہ، وہ جاننے والا ہے کھلے اور چھپے کا، تمہارے سامنے جو کچھ ہے وہ بھی اور جو تم سے غائب ہے اس کا بھی۔ العزیز الحکیم، یہ وہ صورت تھی جس کے شروع میں العزیز الحکیم نہیں آیا تھا، یہاں اختتام پر آ گیا، وہ العزیز ہے الحکیم۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔